नाज़रीन, इस्लाम के बुनियादी दो फ़िरके सुन्नी और शिया हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ ये दोनों फ़िरके मज़ीद फ़िरकों में नज़रियाती तौर पर तकसीम हो गए और सुन्नी फ़िरका मज़ीद 4 फ़क़ीह ग्रुप हनफी, मालिकी, शाफ़ी और हम्बली में तकसीम हुआ। अगर फ़िक़्ह हनफिया को देख लिया जाए तो आबादी के लिहाज से ये मुसलमानों का सबसे बड़ा ग्रुप है और इस फ़िक़्ह के लोग आजकल ज़्यादातर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान और वस्ती एशिया की कई रियासतों में भी मौजूद हैं। फ़िक़्ह हनफिया स्कूल ऑफ थॉट के बानी इराक़ के मशहूर आलिम हज़रत नुमान बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह हैं और सुन्नी फ़िक़्ह लिखने की वजह से इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मशहूर हुए। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के तकरीबन 67 साल के बाद 699 ईस्वी में इराक़ के मशहूर शहर कूफा में हुई। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात के बाद एक कसीर तादाद में सुन्नी मुसलमानों ने उनके नज़रियात की पैरवी की और हनफी सुन्नी मुस्लिम कहलाए, जो आज दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में सबसे बड़ी तादाद में मौजूद हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में फ़िक़्ह हनफिया को मानने वाले कसीर तादाद में पाए जाते हैं, लेकिन हैरान कुन बात यह है कि फ़िक़्ह हनफिया हिंदुस्तान और पाकिस्तान में मज़ीद 2 जमातों बरेलवी और देवबंद जमात में तकसीम हुआ। इन दोनों जमातों के आलिम बाज़ औक़ात इस हद तक आगे चले जाते हैं कि वैसे तो ये फ़िक़्ह हनफी को मानने वाले हैं, लेकिन दूसरे ग्रुप में होने की वजह से एक दूसरे को इस्लाम से खारिज भी करार दे देते हैं। आज की वीडियो में हम फ़िक़्ह हनफी की तकसीम जमात बरेलवी के नज़रियात और अकाइद पर बात करने वाले हैं और आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, जब इस्लाम पूरी दुनिया में फैलना शुरू हुआ तो नज़रियाती तौर पर उलमा किराम में भी इख्तलाफ सामने आने लगा और कुछ ऐसी ही सूरत हाल बरे सगीर में भी थी। बरे सगीर में सूफीज़म, सुन्नी, हनफी, शिया, अहले हदीस, आगा खानी, बोहरा, महदाविया और दीगर कई ग्रोहों ने अपना असर रसूख साबित किया। 1857 की जंग आज़ादी से पहले बरे सगीर में सुन्नी मुस्लिम ज़्यादातर फ़िक़्ह हनफी के मानने वाले थे और इनका अहले हदीस और शिया के साथ नज़रियाती इख्तलाफ मौजूद था, लेकिन बाद में हनफी उलमा का भी आपस में इख्तलाफ सामने आने लगा। हनफी मसलक में एक ऐसा ग्रुप था कि जिनके नज़रियात अल्लाह ताला, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम, अहले बैत, औलिया अल्लाह और पीरों की ताज़ीम का तरीक़ा कार और नज़रियात दूसरे ग्रुपों से ज़रा मुख्तलिफ था। उनका मानना है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम और औलिया अल्लाह के पास मरने के बाद भी पावर और फैज़ मौजूद होता है कि वो अपने चाहने वालों की मदद कर सके। औलिया अल्लाह जैसी मुतबर्रिक हस्तियाँ अपने मुरीदों की अल्लाह से शफाअत करवा सकती हैं और फौत शुदगान की मग़फ़िरत कुरान पढ़कर या ख़त्म और खैरात देकर करवाई जा सकती है, जिनको उर्फ़-ए-आम में इसाले सवाब कहा जाता है, यानी मरने वाले को बाद में सवाब इसाल करना। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन, जिनको ईद मिलादुन नबी भी कहा जाता है, धूमधाम से मनाने के कायल हैं और इनका अकीदा है कि विसाल के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही वक्त में कई जगह पर पहुंच सकते हैं या मौजूद हो सकते हैं और इसको हाजिर नाजिर अकीदे का नाम दिया जाता है। इनका मानना है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं तो बशर, लेकिन अल्लाह ने उनको नूर से पैदा फरमाया। अल्लाह के नेक बंदे यानी औलिया किराम अपनी कब्रों में जिंदा होते हैं और वफ़ात के बाद भी अपने मुरीदों की मदद करते हैं और उनके मुरीद उनकी वफ़ात के दिन को हर साल उर्स के तौर पर मनाते हैं। फौत शुदा शख्स की कुल ख्वानी करना, 7वीं का ख़त्म करना, 40वें का ख़त्म करना और खैरात करना बरेलवी अहले सुन्नत का अकीदा है, लेकिन इन अकायद व ख्यालात की कुछ हनफी उलमा भी सख्ती से तरदीद और तनकीद करते हैं और इन मामलात को बिद्दत और कुछ अकायद को शिर्क गर्दानते हैं। नाज़रीन, बरेलवी नुक्ता नज़र के बयान करदा अकायद की सपोर्ट सबसे पहले बरे सगीर में जिस आलिम दीन ने की, उनका नाम मौलाना फजल हक खैराबादी था, जो कि 1757 को खैराबाद इंडिया में पैदा हुए। उन्होंने हनफी फ़िक़्ह के इन अकायद और फ़रोग़ के बारे में कई किताबें भी तहरीर की। मौलाना खैराबादी ने
1857 کی جنگ آزادی میں انگریز کے خلاف بڑھ چڑھ کر حصہ بھی لیا، جس کے نتیجے میں ان کو گرفتار کر کے ایک جزیرے کالا پانی لے جایا گیا اور 12 فروری 1866 کو ان کو پھانسی دے دی گئی۔ تاہم حنفی فقہ سے تعلق رکھنے والے کچھ ایسے عالم بھی تھے جو ان نظریات اور عقائد کے مخالف تھے، جن میں سہارنپور کے ایک قصبے دیوبند میں رہنے والے عالم دین قابل ذکر تھے۔ سہارنپور کے علماء نے اپنا ایک مدرسہ 1861 میں دارالعلوم دیوبند کے نام سے بنایا اور ان نظریات کی مخالفت میں کتابیں لکھی۔ اس کے جواب میں بھارتی ریاست اتر پردیش کے ایک اور شہر بریلی میں ایک اور حنفی سنی عالم مولانا احمد رضا خان نے دیوبند شہر کے حنفی سنی عالموں کے نظریات کی سختی سے مخالفت کی اور علماء دیوبند کے خلاف اپنے فتووں کو انہوں نے ایک کتاب حسم الحرمین کا نام دیا۔ انہوں نے اپنے ان فتووں پر درجنوں مقامی علماء کے ساتھ ساتھ خانہ کعبہ کے 35 علماء کرام سے بھی فتویٰ لیا۔ اس بارے میں ثاقب اکبر اپنی کتاب پاکستان کے دینی مسالک میں بھی تحریر کرتے ہیں۔ اس کے جواب میں علماء دیوبند نے بھی ایک کتاب المحند علی المفند لکھی، جس میں انہوں نے نہ صرف اپنے عقائد کا دفاع کیا بلکہ بریلی شہر کے عالم احمد رضا خان کو ایسے عقائد رکھنے کی وجہ سے دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا۔ اپنے علم اور فکر کے دائرہ اثر کو بڑھانے کے لیے بریلی کے عالم احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے رفقائے کار نے 1904 میں اپنا ایک مدرسہ منظر الاسلام کے نام سے بریلی میں تعمیر کیا۔ دیوبند اور بریلی کے حنفی عالموں کی اس نظریاتی تقسیم نے مقامی سنی لوگوں کو بھی 2 گروپس میں تقسیم کر دیا۔ جو لوگ مدرسہ دیوبند کے عالموں کے نظریات کی پیروی کر رہے تھے وہ دیوبند مدرسہ کی نسبت سے دیوبندی فرقہ یا دیوبندی مسلک کہلانا شروع ہو گئے، اور جو لوگ بریلی شہر کے حنفی عالم یعنی احمد رضا خان بریلوی اور ان کے ساتھی علماء کی پیروی کرنے لگے تو وہ بریلی شہر کے نام سے بریلوی جماعت، بریلوی فرقہ یا بریلوی مسلک کہلانے لگے۔ بریلوی مسلک کو باقاعدہ ایک جماعت کی شکل دینے میں مولانا احمد رضا خان بریلوی کا بہت اہم کردار ہے، اور بریلوی سنی ان کو اعلیٰ حضرت کے نام سے بھی پکارتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت 1856 میں بھارت کی ریاست اتر پردیش کے شہر بریلی میں پیدا ہوئے۔ نسل کے اعتبار سے وہ ایک پٹھان قبیلے بریج سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کے آباء و اجداد افغانستان کے شہر کندھار سے ہجرت کر کے ہندوستان پہنچے تھے۔ ان کے والد کا نام نقی علی خان تھا، جو کہ ایک دینی عالم ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے علاقے کے نواب بھی تھے، اور دینی طور پر وہ صوفیزم کے حامی تھے، اور یہی عقیدہ ان کے بیٹے اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی میں بھی آیا، اور مولانا احمد رضا خان بریلوی نے حنفی فقہ کے ایک گروہ سنی بریلوی کی بنیاد رکھی، اور وہ صوفیزم کے ایک سلسلہ قادریہ سے تعلق رکھتے تھے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر کسی مدرسہ سے تعلیم حاصل نہیں کی تھی، اور اپنے نظریات کی بدولت وہ بہت جلد اہل سنت مسلمانوں میں مشہور ہو گئے۔ ان کے عقائد کے حامی زیادہ تر اولیاء اللہ، پیر، گدی نشین یا ان کے مریدین تھے۔ اعلیٰ حضرت نے نہ صرف دیوبندیوں بلکہ اہل حدیث، شیعہ، احمدیوں کے خلاف بھی فتوے دیے۔ 1920 میں انہوں نے ایک سیاسی جماعت آل انڈیا سنی کانفرنس کے نام سے بھی بنائی، جس کا مقصد سنی مسلمانوں کے حقوق کا دفاع کرنا تھا، اور 1921 میں اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی کا انتقال ہو گیا، اور ان کے بعد ان کے رفقائے کار نے ان کے مشن کو جاری رکھا۔ ناظرین، پاکستان بننے کے بعد پاکستان کے سیاسی نظام میں بریلوی مذہبی جماعتوں اور نظریات کی کوئی خاص جھلک نظر نہیں آتی۔ تاہم بریلوی مسلک کے ماننے والے، جن میں اکثریت پیروں، گدی نشینوں اور ان کے رشتہ داروں کی تھی، وہ مختلف روایتی سیاسی جماعتوں میں ضرور نظر آئے۔ بریلوی علماء کرام کی بات کی جائے تو انہوں نے 1948 میں جمعیت علماء پاکستان کے نام سے اپنی ایک مذہبی سیاسی پارٹی بنائی۔ اس جماعت کے سربراہ مولانا احمد شاہ نورانی تھے، جو قومی سیاست میں بہت ایکٹیو رہے۔ 1980 کی دہائی میں ڈاکٹر طاہر القادری کی جماعت منہاج القرآن اور کراچی کی دعوت اسلامی جماعت نے بریلوی نقطہ نظر کو مزید آگے بڑھایا۔ 1990 کی دہائی میں بریلویوں کی ایک جماعت سنی تحریک نے فرقہ واریت کی جنگ میں حصہ لیا۔ اس جماعت کے سربراہ
کراچی کے سلیم قادری تھے۔ 2010 کے بعد ایک اور بریلوی جماعت تحریک لبیک پاکستان نے توہین رسالت کے معاملے پر علامہ خادم حسین رضوی کی سربراہی میں ایک بار پھر بریلوی نقطہ نظر کے لوگوں کو اکٹھا کیا، بلکہ بریلویوں کو علیحدہ سیاسی شناخت دینے کی بھی کوشش کی۔ لیکن ان کے بعد بریلوی جو ہمیشہ سے پرامن سمجھے جاتے تھے وہ پرتشدد نظر آنا شروع ہو گئے۔ ایک اندازے کے مطابق پاکستان کی آبادی کا 50% بریلوی عقیدہ رکھنے والے لوگ ہیں، اور اس طرح کی صورتحال بھارت اور بنگلہ دیش میں بھی ہے۔